الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول الأمي مكي المدني القرشي اللبطهي سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله المنتظر وحجته الثاني عشر واللعن على أعدائهم وقاتليهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم وولايتهم من ليلتنا هذه إلى يوم الدين. آمين رب العالمين. أما بعد، فقد قال إمام السجاد عليه الصلاة والسلام: يا عمة، بحمد الله أنت عالمة غير معلمة وفهمة غير مفهمة. صلوات على محمد وعلى شب شہادت حضرت زینب کبری ولیت اللہ عصمت الصغری شریکت الحسین، اس شب کی مناسبت سے آپ تمام مومنین کی خدمت میں اظہار تسلیت و تعزیت کرتے ہیں. تمام شیعیان آل محمد، عزاداران امام حسین، علماء، مراجع اور خصوصاً بارگاہ ملکوتی حضرت بقیت اللہ الاعظم امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں اپنی طرف سے اور آپ تمام مومنین کی طرف سے اظہار تسلیت و تعزیت کرتے ہیں، اور خصوصاً کہ جو آج کی شب ایک ہمارے یہاں ایک رحلت ہو گئی ایک مومنہ کی، ان کے اولاد، ان کے وارث، ان کے اعزاء اور اقارب کی خدمت میں بھی تسلیت و تعزیت عرض کرتے ہیں کہ پروردگار عالم مرحومہ کی مغفرت فرمائے، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عنایت فرمائے، انہیں جوار حضرت فاطمہ الزہرا و جوار زینب کبری میں جگہ عنایت فرمائے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. جس شخصیت کی مجلس اور جس کی فرش عزا پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ وہ بی بی ہے کہ جس نے اس فرش عزا کی بنیاد رکھی ہے. اگر یہ زینب کبری نہ ہوتی تو ہمارے یہاں یہ مجلسوں کی سنت نہ ہوتی. یہ وہ مقتدر خاتون ہے کہ جس نے یزیدیت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حسینیت کے پرچم کو لہرایا ہے، جس نے بندھے ہاتھوں سے ولایت کی حفاظت کی ہے.
जिसने खुले बालों के साथ इमाम सज्जाद को बचाया है। जब शाम और कूफा की भेड़िए खूंखार नज़रों से वारिस विलायत की तरफ देख रहे थे, उस वक्त ज़ैनब कुबरा ने इमामत के गले में बाहें डालकर उसके वजूद को बचाया है। कोई मामूली शख्सियत नहीं है जनाब ज़ैनब कुबरा की, एक अजीम शख्सियत की मालिक हैं। आप देखें, अगर जनाब ज़ैनब कुबरा की तारीख देखें, ये जनाब उम्मे कुलसूम की मजलिस में मैंने अर्ज किया था कि अमीर अल मोमिनीन के जनाब फातिमा से दो बेटियां थी। ऐसे तो अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की 35 औलाद थी, जिसमें 18 बेटे थे और 17 बेटियां थी। इन 35 औलाद में से एक को ज़ैनब, दूसरी को उम्मे कुलसूम। लेकिन अगर आप तारीख उठाकर देखें तो इस बात का अंदाजा होता है कि अमीर अल मोमिनीन की ये दोनों बेटियों का नाम ज़ैनब था और इन दोनों बेटियों की कुनियत उम्मे कुलसूम थी। दोनों की, एक को ज़ैनब कुबरा कहा जाता था, एक को ज़ैनब सुगरा कहा जाता था। लिहाजा इन दोनों बेटियों में डिफरेंस और फर्क के लिए एक को ज़ैनब कहा जाने लगा, एक को उम्मे कुलसुम कहा जाने लगा। और इसीलिए आप देखें तो तारीख करबला के अंदर जनाब उम्मे कुलसुम का किरदार उतना नुमाया नहीं है। उसकी वजह यह है कि मुअर्रिख, हिस्ट्री लिखने वाले अहले बैत से दूर थे, उनके घर तक उनकी पहुंच नहीं थी। लिहाजा इसका नुकसान यह हुआ कि कौन सा खुतबा ज़ैनब ने दिया, कौन सा उम्मे कुलसूम ने नहीं, बिनते अली ने दिया। ज़ैनब बिनते अली ने, इसलिए कि दोनों बिनते अली हैं, दोनों ज़ैनब हैं, दोनों उम्मे कुलसूम हैं। लिहाजा एक की वजह से, चूंकि ज़ैनब कुबरा दोनों बहनों में बड़ी थी, लिहाजा इनके किरदार के आगे छोटी बहन का किरदार तहतुशुआ आ गया। जिसे कहते हैं सूरज के आगे अगर कोई दूसरी रोशनी की जाए तो सूरज की रोशनी के आगे उसकी रोशनी कम पड़ जाती है। लिहाजा बड़ी बेटी के आगे छोटी बेटी का किरदार तारीख में गुम हो गया। लेकिन जो बड़ी बेटी का किरदार है तारीख ने जो नकल किया है, ये क्यों हुआ, इसकी वजह दूसरी है, वो किसी और मौके पर इंशाअल्लाह अर्ज करेंगे। लेकिन बड़ी बेटी जो ज़ैनब कुबरा है, कि जिसे शरीकतुल हुसैन कहा जाता है, आप देखें शरीकतुल हुसैन यानी हुसैन की शरीक, यानी जिस दिन तारीख में नहजत करबला, इनकलाब करबला, जुम्बिश करबला, तहरीक करबला की बुनियाद रखी गई, उस दिन हुसैन के शाना बशाना जो औरत खड़ी हुई थी उसका नाम है ज़ैनब कुबरा। एक अजीब व गरीब तारीख में वो शख्सियत है कि जिसे असरे आशूर रुखसत के वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इसी ज़ैनब कुबरा के हवाले इमामत व विलायत को भी कर दिया। यानी अब सिर्फ नहजत करबला की जिम्मेदार का नाम ज़ैनब कुबरा नहीं है, बल्कि इमामत की जिम्मेदारी भी ज़ैनब कुबरा के ऊपर है, जिसके सुपुर्द असरार इमामत किए गए थे। आप देखें ज़ैनब कुबरा कौन है, किसने नाम रखा, आंखें खोली पैगंबर की आगोश में, उम्मे कुलसूम जैसी, दूसरी तरफ भाई अब्बास जैसा। इस झुरमुट के अंदर, इन फूलों के अंदर जो फूल परवान चढ़े, एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अगर करने वाली खातून का नाम है ज़ैनब, जिसने यजीदियत के चेहरे से मुनाफिकत के नकाब को हटा दिया, जिसने बताया यजीद कौन है, आंखों में आंखें डाल के, इंशाल्लाह अर्ज करेंगे कि ज़ैनब किस शेरदिल खातून का नाम है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये वो खातून है कि जो इस्मत के आंगन की खेली हुई बच्ची है। सन 5 हिजरी में विलादत हुई,
सन 11 हिजरी के दूसरे महीने की 28 तारीख को पैगंबर की शहादत हो गई, यानी तकरीबन 5-5.5 साल जनाब जैनब पैगंबर के साथ रही। पैगंबर की शहादत हुई, जनाब जैनब 5.5 साल की हैं। इधर इस 5.5 साल के अंदर 75 या 95 डे का और इजाफा कर दीजिए, उतने दिन मां के साथ रहीं, 3 महीने और बढ़ा दीजिए, 6 साल अपनी मां के साथ रहीं। ये दोनों दौर देख लिए। अब तीसरा दौर आया अमीर अल मोमिनीन का, ये बच्ची सब देख रही है। देखें, एक 5 साल की बच्ची जिसने अपने मां के मुंह पर लगते हुए तमाचे देखे हैं, जिसने ये भी देखा है कि मां की पसलियां टूट गई हैं और 5 साल की बच्ची मां की तीमारदारी कर रही है। 5 साल की बच्ची, उसने ये हालात देखे हैं, जिसने अभी कुछ महीनों पहले यह देखा था कि सारे मुसलमान मेरी मां के दरवाजे पर आके अस्सलामु अलैका बिन्त रसूलिल्लाह कहते हैं, उसी बच्ची ने यह भी देखा कि मुसलमान उसी दरवाजे पर आग और लकड़ी लेके आए और दर सैयदा को जला दिया। इसी बच्ची ने देखा है, उसी बच्ची ने कि जिसने यह देखा था कि बाप की तलवार का खून मां साफ कर रही है, उसी बच्ची ने यह देखा कि उसके बाप के गर्दन में रस्सियां बांध के मुसलमान खींचकर मस्जिद नबवी की तरफ लेके जा रहे हैं। एक 5 साल की बच्ची, हमारे यहां कहते हैं कि बच्चों को जो भी अगर कोई फिल्म होती है या थोड़ा सा डरावनी फिल्म होती है तो उसके लिख दिया जाता है कि 18 साल से कम वाले इसे न देखें, इसलिए कि वो मेंटली डिस्टर्ब हो जाएंगे, इसके सीन अच्छे नहीं हैं, बच्चों से बचाया जाए इसको, बच्चों को ना दिखाया जाए। लेकिन जिस बच्ची के सामने उसके मां की मुंह के ऊपर तमाचे मारे जा रहे हों, घर जलाया जा रहा हो, बाप को असीरों की तरह खींचकर मस्जिद नबवी की तरफ ले जाया जा रहा हो, उस जैनब के तासुरात क्या होंगे। लेकिन बाबा हैं, यह सिलसिला जारी रहा 40 हिजरी तक, लेकिन इसके दरमियान 40 हिजरी और मां की शहादत के बीच में एक वो मौका आया कि जब खिलाफत 35 हिजरी में अमीर अल मोमिनीन के हाथों में आई और अमीर अल मोमिनीन ने अपनी हुकूमत की कैपिटल मदीना से कूफा बनाया, अपने बच्चों को लेके अमीर अल मोमिनीन कूफे पहुंचे। वहां पर कूफे के मर्दों ने आके अमीर अल मोमिनीन से कहा, या अली, हमारे घर की औरतें तालीम चाहती हैं, लिहाजा अपनी बेटी से कहिए हमारे घर की औरतों को कुछ सिखाए। आप देखें, जिस जुमले को मैंने अपनी गुफ्तगू का उनवान बनाया था, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का वो जुमला है असरे आशूर के, जिसमें फरमाया था इमाम सज्जाद ने, या अम्मा अंत बिहम्दिल्लाह आलिमतुन गैर मुअल्लिमतिन व फहमतुन गैर मुफहमा। ए फूफी, शुक्र खुदा के आप ऐसी आलिम हैं कि जिसको किसी ने तालीम नहीं दी, ऐसी समझदार हैं कि जिसको किसी ने समझाया नहीं है। ये कोई हम या आप ये जुमला नहीं कह रहे, एक इमाम वक्त कह रहा है, किससे? ज़ैनब कुबरा से। तारीख ने लिखा है कि वही ज़ैनब कुबरा कूफे के अंदर औरतों के दरमियान कुरान मजीद की तफसीर का दर्स शुरू कर दिए। यह 35 से 40 हिजरी के बीच का कूफा है। यही वो कूफा है कि जहां ज़ैनब 61 हिजरी में असीर होके आएंगी। यही वो औरतें हैं कि जिन्हें जनाब जैनब आज कुरान की तालीम दे रही हैं, कल यही तमाशाई होंगी, अली की बेटी पुश्ते नाका के ऊपर बेमकनो चादर होगी। दर्स दिया जा रहा है, जनाब जैनब हर रोज दर्स कुरान दे रही हैं, तफसीर का दर्स दे रही हैं, कि एक दिन अमीर अल मोमिनीन घर के अंदर आए, जनाब जैनब कुबरा सूरह मरियम की शुरुआत कर रही थी।
حروف مقطعات کی بحث چل رہی تھی, کاف ہا یا عین صاد, جیسے ہی یہ جملہ امیر المومنین نے اپنی بیٹی کے زبان سے سنا, بے ساختہ علی کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. بیٹی کو بلایا, زینب اس آیت کا مفہوم جانتی ہو؟ کاف ہا یا عین صاد, کاف سے کربلا ہے. پوری تفسیر جناب زینب کے سامنے امیر المومنین نے بیان کی, لیکن جناب زینب کی پیشانی پہ بل نہیں آئے, اس لیے کہ یہ علی کی بیٹی ہے, اس لیے کہ اس کے پہلو میں فاطمہ کا جگر دھڑک رہا ہے. وہ ہے زینب. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جتنی دیر مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, دو مرتبہ آدمی آئے کہ آپ کو ولید کے دربار میں بلایا جا رہا ہے, آپ کو ولید کے دربار میں بلایا جا رہا ہے. امام حسین نے کہا کہ ابھی آتے ہیں. یہ کہہ کے سیدھے بہن کے پاس پہنچے. آپ نے تاریخ میں سنا ہوگا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ساتھ جوانان بنی ہاشم کو سارے ولید میں, آپ دیکھیں زینب کون ہے, دربار ولید میں جو کچھ ہوا مجھے بیان نہیں کرنا ہے, لیکن اس کے بعد بیان کر رہا ہوں کہ جب مروان نے یہ کہا کہ ولید آج حسین کو نہیں جانے دے, اگر حسین آج ہاتھوں سے نکل گئے تو واپس نہیں آئیں گے, یہ کہتا سننا تھا کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنی آستینیں چڑھا لیا, تو مجھے قتل کرے گا یا ولید مجھے قتل کرے گا, کس کے اندر ہمت ہے؟ آواز بلند ہونا تھا کہ جوانان بنی ہاشم تلواریں لے کے دربار کے اندر آ گئے. کس نے آواز بلند کیا؟ کس نے میرے مولا کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا؟ سب خاموش, ساری تلواریں نیام کے اندر گئیں. امام حسین واپس ہوئے, واپس ہوئے تو کہاں گئے؟ زینب کبریٰ کے پاس. آپ دیکھیے زینب کس شخصیت کا نام ہے. اپنے گھر نہیں گئے, مسجد نہیں گئے, روضہ رسول پر نہیں گئے, کہاں گئے؟ زینب کے پاس. اس لیے کہ زینب کو گزارش دینی ہے ہوا کیا, اس لیے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اس نہضت کربلا کی بنیاد تو رکھ رہے ہیں, لیکن اس پردے کے پیچھے زینب کبریٰ کا کردار ہے. سیاست کربلا کیا ہوگی یہ زینب کو طے کرنا ہے, شہادت امام حسین کو کیسے بچانا ہے یہ زینب طے کریں گی, امامت کی حفاظت کیسے ہونی ہے زینب طے کریں گی, قربانیاں کیسے پیش کرنی ہیں زینب طے کریں گی. دیکھیں آپ تاریخ دیکھیں, پورے مدینے کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے, جب سے بیعت کا سوال کیا گیا ہے, اس کے بعد یہ ہوا کہ امام حسین علیہ السلام پھر جناب زینب کے پاس پہنچے. مدینے کے حالات ٹھیک نہیں ہیں, پورے سفر کی ذمہ داری زینب کبریٰ کے اوپر ہے, نکلنا ہے. نانا کے وطن کو چھوڑنا ہے. کچھ لوگ آئے, انہوں نے مشورہ دیا بچوں کے ساتھ نہ جائیے, عورتوں کے ساتھ نہ جائیے, کہ ایک مرتبہ پردے کے پیچھے ایک آواز آئی کہ حسین ہمیں نہیں لے جا رہے ہیں, ہم حسین کو تنہا نہیں جانے دیں گے, حسین ہمیں نہیں لے کے جا رہے ہیں, ہم حسین کے ساتھ جا رہے ہیں. دیکھنے میں یزیدیت جسے مجبور عورت سمجھتی تھی, اسی مجبور عورت نے یزیدیت کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ یزیدیت آج تک اپنے پیروں پر کھڑی نہیں ہو سکی. اسی ایک بہت جلدی جلدی اپنی باتیں, اس کے بعد پورے اس راستے میں جناب زینب کبریٰ کا کردار نظر آتا ہے. لیکن ہمیں یہاں بھی نہیں, اس لیے کہ وقت نہیں ہے, پھر انشاءاللہ کبھی تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے. لیکن اس کے بعد جب یہ قافلہ کربلا میں پہنچا ہے اور شب عاشور آئیے, یہ مصائب نہیں پڑھ رہا ہوں, یہ آپ کو بیان کر رہا ہوں کہ زینب کبریٰ کس شخصیت کا نام ہے. شب عاشور آئیے, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام خیموں میں جا رہے ہیں کہ ایک مرتبہ بہن کے خیمے میں پہنچے. بھیا آپ نے سب کو آزما تو لیا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ جیسے ہمارے بابا کو اکیلے چھوڑ دیا, ہمارے بھائی حسن مشتبہ کو اکیلے چھوڑ دیا, یا آپ کو بھی اکیلے چھوڑ کر چلے جائیں.
یہ آواز صحابی کے کان میں پہنچی, صحابی حبیب کے خیمے میں پہنچا. تم یہاں چین سے بیٹھے ہو, وہاں زینب کبرا کو ہماری وفاؤں کے اوپر بھروسہ نہیں ہے. سارے صحابی اپنی اپنی تلواریں لے کر جناب زینب کے خیمے کے سامنے آ گئے. بی بی حکم دیجئے ان تلواروں سے اپنی گردنیں کاٹ کے آپ کے قدموں میں ڈال دیں. کہ زینب کا کردار کیا ہے؟ زینب جس نے ہنس ہنس کے اپنے بیٹوں کو بھیجا ہے میدان جنگ میں, رات بھر جناب زینب اپنے بیٹوں کو سمجھاتی رہی ہیں اون محمد کو, کل قربانی کا دن ہے, کل تمہیں سب سے پہلے اپنی جان قربان کرنی ہے, کل تمہیں سب سے پہلے میدان کربلا میں جانا ہے. مگر کسی ماں کے سینے میں ایسا دل ہے جیسا زینب کبرا کے سینے میں دل تھا کہ اپنے بھائی کے اوپر اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کر رہی ہے؟ قربان کرنا ہے, بچے مرتے ہیں تو مر جائیں, یہ زینب کبرا کا دل ہے. اب دیکھیں زینب کبرا کون ہے, شخصیت عجیب و غریب شخصیت ہے, تاریخ نے ایسی شخصیت نہیں دیکھی. اسی لیے ثانیہ زہرا کہا جاتا ہے کہ 18 سال کی عمر کے بعد جو کام جناب زہرا نہ کر سکی وہی کام ان کی بیٹی نے کیا ہے. پورے کیریکٹر کے اندر جناب زہرا کے کردار, ماں کے ساتھ, باپ کے ساتھ, شوہر کے ساتھ, اولاد کے ساتھ, سارا کیریکٹر ملتا ہے. لیکن جناب زہرا کے ہاں ایک کالم خالی ہے, بھائی کے ساتھ. فاطمہ کا کوئی بھائی نہیں تھا لیکن اس کردار کو پورا کیا ہے زینب کبرا نے, کہ بھائی کی محبت کیا ہوتی ہے یہ بتایا ہے. دیکھیں ایک عورت آج ایک میت ہوئی ہے, ان گھر والوں سے پوچھئے یا اس گھر کی عورتوں سے پوچھئے ان کے دل پر کیا گزری ہے. ایک میت ہوئی ہے, انہیں اپنا ہوش نہیں ہے. زینب کبرا کے سامنے پڑے ہوئے جنازے ہیں, بیٹوں کا جنازہ, بھائی کا جنازہ, جوان علی اکبر کا جنازہ, عباس کی ٹکڑے ٹکڑے میں یہ سب سامنے پڑی ہوئی ہے. بھائی حسین ابن علی کی پامال شدہ میت زینب کی نظروں کے سامنے ہے. مگر زینب عورت ایک موت پر ٹوٹ جاتی ہے, لیکن اللہ اکبر زینب کا کلیجہ کیسا تھا. پہنچی امام حسین علیہ السلام کی میت کے اوپر, اپنے آپ کو اونٹ سے گرایا, پہنچی ہے بھائی کی میت پر, روئی نہیں ہے, ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا, اللہم تقبل منا قلیل القربان, خدایا اس چھوٹی سی قربانی کو قبول کر لے. قربان جائیں زینب کبرا کے اوپر ہماری جانیں. کون سی شخصیت, یہی آگے بڑھا. اب زینب صرف زینب نہیں ہے, زینب بھی ہے, حسین بھی ہیں. کربلا کی ذمہ داری بھی زینب کے اوپر ہے, بچوں کی حفاظت بھی زینب کبرا کے اوپر ہے, حسین کے اس انقلاب کو, اس تحریک کو بچانا بھی زینب کی ذمہ داری ہے, اسیر بھی زینب ہے. ابن زیاد کے دربار میں یہ قافلہ پہنچا, ابن زیاد نے تکبر اور گھمنڈ میں تکیے کے اوپر ٹیک لگا کر جناب زینب کی طرف آنکھیں اٹھائیں اور ایک جملہ کہا, دیکھا خدا نے تمہارے ساتھ کیا کیا. کوئی عورت ہوتی جس نے اتنے دکھ اس دل کے اوپر اٹھائے ہوں وہ عورت تڑپ جاتا, اچھائی کے علاوہ ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا. کس شخصیت کا نام ہے زینب؟ پہلا اسیر ہو کر, دیکھیں ایک جگہ موت ہو جاتی ہے وہ ایک الگ سی چیز ہے, لیکن زینب نے صرف موت نہیں دیکھی. جہاں زینب درس دیا کرتی تھی وہاں تماشائی آ رہے ہیں دیکھنے کے لیے, اسیر ہیں, لوگ پتھر مار رہے ہیں, ہر جگہ سے اسی طرح یہ قافلہ گزارا گیا, ان بستیوں سے گزارا گیا ہے کہ جہاں دشمنان آل محمد آباد تھے, اور ہر جگہ پتھر چلائے گئے.
ہر جگہ مارا گیا، ہر جگہ اہانت کی گئی۔ جب یہ قافلہ شام پہنچا ہے، تاریخ نے لکھا ہے کہ یہودیوں کے محلے میں اعلان کر دیا گیا، خود امام سجاد بتاتے ہیں جو فرمایا ہے الشام الشام الشام، اس کی وجہ بتاتے ہیں امام سجاد، اس میں ایک وجہ یہ بتاتے ہیں کہ جب ہمارا قافلہ شام پہنچا ہے اور شام کروا دیا کہ جن کے بزرگوں نے تمہارے بزرگوں کو خیبر میں مارا تھا، آؤ آج ان سے بدلہ لے لو۔ امام سجاد فرماتے ہیں پھر کیا تھا، ان کی عورتیں اپنے گھروں پر چڑھ گئیں، ہمارے اوپر آگ پھینکی جا رہی تھی لیکن ہمارے ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے تھے، ہماری عورتوں کے کپڑے جل رہے تھے لیکن بجھائیں تو کیسے بجھائیں، ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ ان حالات کا زینب کبریٰ سامنا کرتی ہوئی یزید کے دربار میں پہنچی ہیں کہ جہاں 400 کرسی نشینوں کا مجمع ہے، کہ جہاں بھائی کا سر یزید کے سامنے رکھا ہوا ہے، اہل بیت پورے دربار میں درمیان میں یزید کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ ان حالات میں آپ نے دیکھا مسجد اموی شام میں کتنی لکو دک مسجد ہے، کتنی بڑی مسجد ہے، اس کے درمیان میں جہاں یزید کا تخت رکھا ہوا ہے، اس کے سامنے اہل بیت کو کھڑا کر دیا، چاروں طرف بیٹھے ہوئے ہیں دشمن۔ اس مجمع کے اندر، اس مسجد کے اندر جو جناب زینب کبریٰ نے خطبہ دیا ہے، اس نے یزیدیت کے دانتوں کو کھٹا کر دیا ہے۔ عجیب و غریب خطبہ ہے، اس کے کچھ جملے آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد و آل محمد۔ دیکھیں یہ کون خطبہ دے رہا ہے، وہ زینب کے جو دل شکستہ ہے، وہ زینب بول رہی ہے کس سے، اس یزید سے کہ جس نے پورے خاندان کو ختم کر دیا ہے، جو اسیر کر کے کوچوں بازاروں میں اہل بیت کو پھراتا ہوا شام لے کے آیا ہے، جو پورے جہان اسلام کا سب سے بڑا حاکم تھا، اس کے سامنے زینب جس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، جس کے بال کھلے ہوئے ہیں۔ عورت ٹوٹ جاتی ہے، زینب نے توڑ دیا، خود ٹوٹی نہیں ہے۔ فرماتی ہیں بی بی، تاریخ نے نقل کیا جو خطبہ دیا، اس کا تھوڑا سا ایک جملہ آپ کے سامنے۔ ازننت یا یزید حیث اخذت علینا اقطار الارض وافاق السماء، یزید تو نے یہ گمان کر دیا، تو یہ گمان کرتا، یہ سوچتا، یہ وچارتا ہے کہ تو نے ہمارے مردوں کو قتل کر دیا، ہمیں اسیر کر لیا، تو ایسا لگتا ہے کہ تو نے زمین کو ہمارے اوپر تنگ کر دیا، یہ آسمان کو نیچا کر دیا ہے، ایسا گمان نہ کرنا۔ بظاہر ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں مگر اسیر تو ہے، ہم نہیں ہیں، اس لیے کہ جب تک اس زمین کے اوپر مومن زندہ رہے گا، اس کے دل سے ہماری محبت کو نکال نہیں سکتا، ہمارا سر کاٹ تو سکتا ہے لیکن ہمارے سر کو جھکا نہیں سکتا۔ یہ وہ شخصیت ہے جناب زینب کبریٰ کی۔ فاصبحنا نساق کما تساق الاسارا انبك حول حوانا علیہ وبک علیہ کراما، تو یہ سمجھتا ہے کہ تو نے ہمیں اسیر کر کے کوچوں بازاروں میں پھرایا، تو اس سے تو بڑا ہو گیا، ہم ذلیل ہو گئے، ہم ہلکے ہو گئے، خبردار ایسا گمان نہ کرنا۔ وان ذلك لعظم خطرك علی عنده فخشمت بانفك ونظرت في عدفك جذلانا مسرورا حيث رأيت الدنيا لك مستوثقا، تو نے ہمیں اسیر کر کے کرسی کے اوپر، تخت کے اوپر تو بیٹھ گیا، تو نے اپنی ناک کو پھلا لیا، موٹا کر لیا، سوچتا ہے کہ اہل بیت ذلیل ہو گئے، ہم ہونے والے نہیں ہیں، اس لیے کہ اللہ ہمارا نگہبان ہے، ہم اسیر ہو کے تو آئے ہیں لیکن یہ اسیر ہو کے تو نہیں لایا، یہ مرضی خدا لے آئی ہے۔ زینب اسیر ہو کر یزید کے دربار میں آئی ہے تاکہ یزیدیت کو سر عام ایک عورت کے ہاتھوں ذلیل و خوار کیا جائے، اس لیے کہ ابھی تک لوگ
शाम के अंदर अली को नहीं पहचानते थे, हुसैन को नहीं पहचानते थे। अभी तक यजीद ने ये कहा था कि खारजी को कत्ल किया है हमने, लेकिन जैनब ने आके इस झूठ का पर्दाफाश कर दिया। खारजी उसने कि जिसने फातिमतु जहरा का दूध पिया हो। इमाम सज्जाद का खुतबा देखिए, जनाब जैनब का खुतबा देखिए, जनाब उम्मे कुलसूम का खुतबा देखिए। ये जैनब एक नहीं है, यहां सब जैनब हैं, यहां सब इमाम सज्जाद हैं। एक छोटी सी बच्ची ने खुतबा दिया। इसका मतलब यह है कि अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का घराना कैसा है। हतम जहमत आज उस बीबी की शबे रहलत है जिसने अपने दिल के ऊपर कितने जख्म उठाए हैं, कितने दर्द उठाए हैं। तारीख ने यह बयान किया कि जब यजीद मजबूर हो गया और उसकी कलई खुल गई तो उसने इमाम सज्जाद को बुलाया और बुलाने के बाद कहा कि हम आपको आजाद करते हैं, आप चाहें तो यहां रहें चाहे तो मदीने जाएं। देखें यहां पर इमाम सज्जाद खुद फैसला नहीं करते। सन 60 हिजरी में इमाम हुसैन ने कहा था कि अपनी बहन से मशवरा करता हूं। आज इमामत फिर कह रही है मैं फैसला नहीं करूंगा, ज़ैनब कुबरा फैसला करेंगी कि मदीने जाना है या शाम में रहना है। इमाम सज्जाद आते हैं, फूफी ने देखा ना हाथों में हथकड़ियां हैं ना पैरों में बेड़ियां हैं ना गले में तोक है। बेटा मैं क्या देख रही हूं? फूफी, अम्मा हमें आजादी का हुक्म मिल गया है। यजीद ने कहा है तुम चाहो तो यहां रहो चाहो तो चले जाओ। जनाब जैनब ने एक जुमला कहा, वो बाद में देखेंगे, पहले यजीद से कहो कि एक मकान खाली कराए कि जहां यजीदियत के महल के अंदर हुसैनियत के अलम को आज जैनब कुबरा गाड़ेगी। हमें भाई का मातम करना है। जब से हमारा भाई शहीद हुआ है हम खुलकर रो नहीं पाए। देखें मजलिस आजा को जनाब जैनब ने एडवर्टाइज का हथियार बनाया, पैगाम हुसैनी को पहुंचाने का हथियार बनाया। किसको मजलिस में बुलाया गया? शाम की औरतों को, दुश्मनों की औरतों को बुलाया गया मजलिस के अंदर। आओ आज तुम्हारे दिल के अंदर हुसैनियत की मोहब्बत का बीज बोना है। और जिस बीज को जैनब बोए वो कितना तनावर दरख्त बन जाएगा। देखिए मजलूमियत का प्रचार कर रही है जैनब। सारे सर आते रहे कि एक बीबी सरों को लेती रही। तारीख ने ये लिखा है कि एक मर्तबा एक सर आया कि सारी बीबियां इस्तकबाल में खड़ी हो गई। हुसैन इब्ने अली का सर, उस सर को दरमियान में रखा गया। सारी औरतें गिरिया कर रही हैं, रो रही हैं। जैनब मुसीबत बयान कर रही हैं कि एक मर्तबा दो छोटे छोटे सर आए लेकिन उनका कोई लेने वाला नहीं है। शाम की किसी औरत ने पूछा ये बताओ क्या इन दोनों बच्चों की मां जिंदा नहीं है? भाई ये जुमला सुनना था कि जैनब तड़प गई। अरे मां तो जिंदा है लेकिन ये बताओ भाई का मातम करे कि इन बच्चों का मातम करे? किस पर जैनब कुबरा रोए? आज खुल के पुरसा दीजिए, आज इमाम हुसैन को भी पुरसा दीजिए, अबुल फजल अब्बास को भी पुरसा दीजिए, फातिमतु ज़हरा को भी पुरसा दीजिए। ए जमाने के इमाम, इमाम जमाना आपकी खिदमत में भी पुरसा अर्ज करते हैं। आपके चाहने वाले यहां बैठे हुए हैं आपकी फूफी ज़ैनब कुबरा का गम मनाने के लिए। मौला हमारे इन आंसुओं को कबूल कर लीजिए। ये शबे शहादत हजरत ज़ैनब, तारीख ने लिखा है कि जनाब ज़ैनब अपने मदीने को छोड़कर शाम गई और उस दरख्त के करीब पहुंची कि जहां के ऊपर इमाम हुसैन का सर लटकाया गया था। उस दरख्त के करीब बैठ के रोने लगी कि एक शख्स आगे बढ़ा, बागबान आगे बढ़ा, उसने सर के ऊपर एक ज़र्बे-कारी लगाई। बीबी इस दुनिया से रुखसत हो गई। जनाब अब्दुल्ला साथ में थे, बीबी को गुस्ल दिया, कफन दिया और शाम में सिपुर्द-ए-लहद कर दिया। लेकिन मैं हाथों को जोड़ के अर्ज करूंगा बीबी आप गुरबत में
नहीं सही, लेकिन कम से कम आपका जनाजा तो उठाया गया, आपको गुस्ल तो दिया गया, आपको कफन तो दिया गया। ए बीबी, अरे जरा मदीने तो आइए। अरे बाबा के इतने चाहने वाले, मगर फातिमा का जनाजा अरे रात की तारीकी में निकल रहा है। वहा मुसीबत, वहा मुसीबत। तारीख ने ये लिखा है कि जब जनाब जहरा का जनाजा तैयार हो गया तो इमाम हुसैन ने इमाम हसन को जनाब जनब उम्मे कुलसूम को अमीर अलमोमिनीन ने बुलाया, और बुलाने के बाद कहा, बच्चों मैं तुमसे तो ये मना नहीं करता कि अपनी माँ के ऊपर न रो, लेकिन ए बच्चों धीरे रो ना के तुम्हारे रोने की आवाज अरे घर के बाहर न जाए, ताकि लोगों को पता न चले। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। जनाब ज़ैनब को सिपुर्दे लहद कर दिया गया। ए बीबी, आपको कब्र तो नसीब हो गई, लेकिन जरा करबला के मैदान में तो आइए। अरे एक जनाजा है, अरे तीन दिन तक बेगोर कफन पड़ा हुआ है, अरे आसमान के परिंदे रो रहे हैं। وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون ما تم يحصل